اپنے دماغ کو کبھی کمزور مت سمجھو، کیونکہ یہ دنیا کی سب سے طاقتور چیز ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی بیماری انسان کو اپنے غرور، خود کو بھول جانا ہے۔ جو شخص دوسروں کی خوشیوں کا باعث بنتا ہے، وہ خود بھی خوشیوں سے لطف اندوز ہوتا ہے۔ بدن کا چراغ آنکھ ہے، پس اگر تیری آنکھ درست ہو تو سارا بدن روشن ہوگا، اور اگر تیری آنکھ خراب ہو تو سارا بدن تاریک ہوگا۔ تین چیزیں محبت بڑھانے کا ذریعہ ہے: سلام کرنا، دوسروں کے لیے مجلس میں جگہ خالی کرنا، مخاطب کو بہترین نام سے پکارنا۔ ایک انسان کے دنیا میں آنے کی خبر 9 مہینے پہلے ہی سے ہو جاتی ہے، لیکن جانے کی خبر 9 سیکنڈ پہلے بھی نہیں ہوتی۔ اس لیے زندگی کو غنیمت سمجھے۔ رشتوں کو مضبوط رکھنے کے 2 راز ہیں: آپ غلط ہو تو اپنی غلطی تسلیم کرے، جب آپ صحیح ہو تو صرف خاموش اختیار کرے۔ قدر اور وقت بھی کمال کے ہوتے ہیں، جس کی قدر کرو وہ وقت نہیں دیتا، جس کو وقت دو وہ قدر نہیں کرتا۔